इस गवर्नमेंट की कारकर्दगी ऑन पॉलिटिकल मैटर्स इज़ वीक। अच्छा, इनके जो एलाइज हैं वो इधर उधर हो रहे हैं। ठीक है, अब आप देखें इतना बड़ा जो कि काउंटर किया 26 नवंबर। हाँ, वो मतलब ये ठीक है, इंटीरियर मिनिस्टर तो इज अ सिविलियन बट इट्स पार्ट दैट्स द एस्टैब्लिशमेंट। जी, तो इन्होंने क्या किया, व्हाट डिड दे डू एक्सेप्ट कि जी अता तार ने आके एक दो प्रेस कॉन्फ्रेंसेस कर दी और प्राइम मिनिस्टर ने जनाब उधर से ऊपर से पहाड़ के ऊपर से खड़े होके कोई कंडेम करता हूँ मैं ये करता हूँ, ऐसे तो नहीं। तो मतलब है कि द पॉलिटिक्स ऑफ दिस हाइब्रिड गवर्नमेंट इज़ वेरी वीक राइट, एज फार एज कोalition फ्रेंड्स आर कंसर्न। इनको चाहिए था उस वक्त ठीक, जब ये बनने जा रही थी कि पीपीपी को ऑन बोर्ड रखते। इन्होंने नहीं रखा है, चलो नहीं आते तो ना आना सी अपने बंदे ना पर लेने। शॉर्ट साइटेडनेस। और वो भी ये कि शॉर्ट साइटेडनेस ये है कि जो क्रिटिकल लोग थे जो इलेक्ट नहीं हुए मगर उनको जगह मिलनी चाहिए थी, फॉर बोथ फॉर रीजंस ऑफ कॉम्पिटेंस एंड ऑल्सो हक, खुरम दस्तगीर, राणा सनाउल्लाह, ठीक, ऐसे लोग भी तो हैं। There's so many others, There are so many of these who are good, solid people जी, जिनको अकोमोडेट करना चाहिए था और क्यों नहीं किया, ये भी तो पूछे ना, क्यों नहीं किया इनको? वो तो नवाज शरीफ साहब के जो साथी समझे जाते हैं उनको साइड किया गया, उनको साइड किया। अच्छा, इसीलिए तो रोना है उन दोनों का। क्या? पहले राणा साहब रोते रहे हैं, जी, अब वो अकोमोडेट हो गए हैं थोड़े बहुत, जी, मगर अभी भी वो बड़ा तनकीदी जायजा ले रहे हैं। हाँ, और उधर से खुरम साहब भी अब सोचा कि खुरम बहुत हो गया और दस्तगीर मैं भी साहब। बोल रहा हूँ। जावेद लतीफ़ साहब भी उस तरह से नहीं हुए। जावेद लतीफ़ साहब तो खैर या वो उनको थोड़ा सा किया भी नहीं भी किया, वो जरा मुंह फाटे गए ने ना तो खरी खरी गल कर देंगे ने तो तकलीफ होती है। अब मगर अब पीपल लाइक खुरम, कॉम्पिटेंट पीपल, कॉमर्स मिनिस्टर रहे हैं, पढ़ा लिखा आदमी है, ऐसे लोग होने चाहिए आपकी काबीना में। कॉन्फिडेंस बिल्डिंग बड़ी होती है इसके उनकी साथ। मुलाकात भी एक साल से नहीं हो पाई, कौन रोकता होगा? वो यही है ना कि बात ये है कि जब ये इलेक्शन हुई तो खुरम हार गए, जी, बड़े बड़े और लोग भी हारे थे, वो जीत गए। तो कुछ लोगों का ये रोना धोना था कि यार असी क्यों नहीं जीते, फिर अगर बाकी जीत सकते थे तो ऐसे भी जीत सकते थे। तो खैर, तो उसके बाद फिर जो लोग नहीं जीते उनको फिर भी अकोमोडेट कर लिया गया, जी, तो इनको नहीं किया। तो अब वो अकोमोडेट वो उसी सूरत में होते ना कि शहबाज साहब ने तो नहीं करना था, हाँ, तो नवाज साहब को चाहिए था ना कि इनको मिलते, इनको तसल्ली देते और फिर शहबाज को क्या कि इनको अकोमोडेट करते। ही इज़ अ वेरी कॉम्पिटेंट मैन, you know, purely on the basis of competence and loyalty to Nawaz Sharif. His family for 20-30 years has been loyal to Nawaz Sharif. So वो तो नहीं किया। ख्वाजा आसिफ को अकोमोडेट किया जाता है हर दफ़ा, खुरम दस्तगीर को नहीं किया। ख्वाजा साहब की कोई सवाए पार्लियामेंट में खड़े होके स्पीचेस करना और उड़ा के रख देना लोगों को और इंटरव्यूज़ देना, वो ठीक है, पर ख्वाजा साहब अभी डिफेंस मिनिस्ट्री में इसीलिए डाल दिया ना, देयर नथिंग टू डू देयर। वहाँ तो सिर्फ ये बस सिंबॉलिक सा है। वो तो सेक्रेटरी भेज देता है, उस घुगी मार दे होती है, वो घुगी मार देते, मेरा पढ़ते भी कोई नहीं होने कि पढ़ के मैं की करांगा, अगर मैं कोई गलत चीज़ लिखती तो ना गड़बड़ ना हो जाए। तो उधर वो तो खुरम इज़ अ कॉम्पिटेंट मैन, पढ़ा लिखा आदमी है, कॉम्पिटेंट आदमी है, एफिशिएंट आदमी है। ही रैन द कॉमर्स मिनिस्ट्री ब्यूटिफुली ड्यूरिंग नवाज शरीफ टाइम एंड इनके ज़माने में बिल्कुल इंडिया के साथ तजारत का बहुत बड़ा एक मुआहदा होने जा रहा था before the Nawaz Sharif government was dismissed, and Khurram was partly responsible for that. आजकल भी बड़े ज़बरदस्त मज़मून लिख रहे हैं अखबारों में, उनको अकोमोडेट करना चाहिए था। नहीं करेंगे तो फिर रोना धोना तो होगा ना, दुख तो होगा ना कि 20 साल आपके साथ रहे हैं ऑन कॉम्पिटेंस एंड ऑन विनिंग, तो आप एक आसी हार गए तो सानू भुल गए, तो ये कोई तरीका तो नहीं। घाटे का सौदा एक तरह से खुरम दस्तगीर साहब ने किया ना कि आवाज़ में लाई नवाज शरीफ साहब के, लेकिन इस मौके पर जब वो शिकवा करते हुए सुनाई दिए हैं तो लोग इसे ये ताबीर कर रहे हैं कि कैबिनेट में एक एक्सटेंशन होने जा रही है, इंक्लूजन होने जा रही है, 10 नए लोग आएंगे, तो खुरम दस्तगीर साहब शायद इसलिए इस तरह की बातें कर रहे हैं। मेरा ख्याल है ये आपका तज्जिया सही है और सही है इसलिए कि सियासी तौर पर ये करना चाहिए। अच्छा, देखिए ना, उनकी बात नहीं सुनी गई। अब एक मौका आया है जहाँ के फैसला हुआ कि कुछ तब्दीली करनी है कैबिनेट के अंदर, इन बड़े लोग और लोगों को लाना है, कुछ लोग शायद ना वापस ना रिटेन कर सके, तो उस वक्त सही होता है ना। अगर आपको लीडर मिलने से इनकार कर रहा है तो फिर आप मीडिया के जरिए पैगाम भिजवा देना, तो वो खुरम कर रहे हैं कि अच्छा फिर ठीक है फिर। और आपने देखा और भी लोग कर रहे हैं, मुशाहिद हुसैन साहब लगे हुए हैं, डॉक्टर किरमानी लगे हुए हैं, और उधर एक्स गवर्नर सिंध वो भी लगे हुए हैं, मोहम्मद ज़ुबैर साहब भी, वो तो पैगाम रसां भी रहते। हाँ, तो देर ऑल, माई सेंस इज दैट दे आर सीकिंग पोजीशंस, दे आर बीइंग इग्नोर्ड
and they are trying to send a message کہ بھی ہم بھی تاریخ راہوں میں ہیں, ساڈا بھی خیال کرو, نہیں تو پھر ٹھیک ہے اسی بیٹھے بولیں گے پھر. اور وہ یاد نون لیگ کو یہی کرا رہے ہیں کہ آپ کی اسٹریٹجی بیہائنڈ دا ٹائمز ہے, یعنی آپ نہ سوشل میڈیا کے امپورٹنس کو سمجھ رہے ہیں, ڈیسک ٹاپ پارٹی ہے یہ. جو آج کل کی جنریشن ہے وہ تو شاید لیپ ٹاپ بھی اس نے استعمال نہیں کیا, وہ ڈائریکٹ موبائل فون پہ آئی ہے. تو وہ پارٹی کے بیانیے کی بھی بات کرتے ہیں کہ اگر ووٹ کو عزت دو کا بیانیہ ہم اپنائیں گے تو ہمیں حکومت کی قربانی دینی پڑے گی, یعنی ان اے وے وہ جو پارٹی کا بیانیہ ہے اس کے بارے میں بھی سچ بول رہے ہیں, حقیقت بتا رہے ہیں. تو صرف صاحب کیا نواز شریف صاحب نے ارادتاً اجتناب برتا ہوا ہے کہ وہ اپنے لائل جو بھی ان کے ساتھ ہیں وفادار, ان سے ملنے سے بھی اجتناب کرتے ہیں اور پارٹی کی پالیسی کے اوپر بھی کوئی تبصرہ نہیں کرتے؟ دیکھیے میں آپ کو ایک بات بتاؤں, میاں صاحب کے بارے میں جو لوگوں کا فیلنگ ہے, زرداری صاحب اپنے لوگوں کے لیے کھڑے ہوتے ہیں, جی کھلاتے ہیں پلاتے ہیں اور کھڑے رہتے ہیں ان کے لیے, اور پھر توقع بھی کرتے ہیں کہ وہ بھی جی کھلائیں گے پلائیں گے اور کھڑے رہیں گے. ٹھیک ہے, میاں صاحب کے بارے میں جو ٹریک ریکارڈ ہے, میں ٹریک ریکارڈ کی بات کر رہا ہوں. میاں صاحب جب انڈر پریشر آتے ہیں تو اپنے لوگوں کے لیے کھڑے نہیں ہوتے. یہ جہاں میں جاتا ہوں لوگ مجھے یہی کہتے ہیں, خواہ وہ سعد رفیق ہو, خواہ وہ پرویز رشید ہو, خواہ وہ ہمارے اور بھی لوگ تھے جن کو تنقید کا نشانہ بنایا گیا اسٹیبلشمنٹ نے رحیل شریف کے زمانے میں اور پھر باجوہ صاحب کے زمانے میں, اور پھر ان کو ہٹا دیا گیا. اور پھر سوائے پرویز رشید کے اور میرا خیال ہے جو ابھی بھی ساتھ ہیں ان کے, اور وہ اس لیے کہ پرویز رشید صاحب نے مانگا کبھی کچھ نہیں, تو اس لیے میاں صاحب بڑے کمفرٹیبل ہیں ان کے ساتھ. تو ہی از اویلیبل ایٹ آل ٹائمز ایز اے سورس آف کمفرٹ اینڈ کامراڈری. انہوں نے کبھی نہیں کہا مجھے یہ بنائے مجھے یہ دیں, مگر باقی لوگ تو کہتے ہیں نا مجھے یہ بنائیں مجھے وہ دیں مجھے یہ دیں. تو پھر میرا خیال ہے میاں صاحب یا شرمندگی سے یا انڈر پریشر وہ پھر پیچھے ہٹ جاتے ہیں. تو اب زرداری صاحب ایسے نہیں کرتے, خان صاحب کرتے تھے جی, وہ بھی ٹھیک ہے. پھر اللہ حافظ اللہ حافظ. اسپیشلی جب اسٹیبلشمنٹ کسی کے اوپر ایشو بنا لے نا, تو پھر یا تو میاں صاحب کا اپنا کوئی ایشو ہو تو پھر تو میاں صاحب اڑ جاتے ہیں. اچھا, فارن پالیسی کا ایشو ہو یا ان کی جو آئیڈیالوجی ہے یا وہ جو سوچ ہے, مگر اگر ان کے کسی ساتھی کے اوپر کوئی الزام لگاتا ہے اور وہ اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے آتا ہے تو میرا خیال ہے میاں صاحب بڑی جلدی سیکریفائس کر دیتے ہیں بندے کو. جیسے طارق فاطمی صاحب کو کیا, طارق فاطمی صاحب کو بعد میں اکوموڈیٹ کر لیا نا. مشاہد اللہ صاحب کی میں نے نام لینا تھا, وہ وفات پا گئے, ان کے لیے بھی نہیں کھڑے ہوئے میاں صاحب, حالانکہ بڑے لائل تھے. تو اگر کیا ہوا اس کے ساتھ, اگر کھڑے ہو جاتے تو کیا ہوتا, نہیں کھڑے ہوئے تو نکال دیے گئے نا. پھر بھی کہ جو لوگ یہ الزام لگاتے ہیں وہ اگر آپ ان کے نیچے بیٹھ جائیں تو وہ چھوڑتے نہیں ہیں آپ کو, وہ اس کو کمزوری کا سمجھتے ہیں اور پھر وہ اور آگے بڑھتے ہیں. تو اگر میاں صاحب کھڑے ہو جاتے ہیں اپنے لوگوں کے لیے تو پھر شاید صورتحال فرق ہوتی. مگر تو یہ ان کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے. اب میں آج یہ کہہ رہا ہوں بیکاز مجھے کو آپ نے سوال کھڑا کر دیا. میاں صاحب کو اپنے لوگوں کے لیے کھڑا ہونا چاہیے. اگر وہ سمجھتے ہیں کہ وہ ان کے لیے لائلٹی ہونی چاہیے تو پھر ان ریٹرن بھی لائلٹی دینی پڑتی ہے. ایسے نہیں ہے کہ ایک طرف سے لائلٹی ہو, اور وہ بھی کہ ایک بندہ ہے اس نے آپ کے لیے داؤ پہ لگایا, داؤ پہ اپنے آپ کو لگایا, اور آپ اس کے لیے کھڑے نہیں ہوئے جب اس کے اوپر پریشر آیا. اس نے اپنے لیے تو نہیں کیا. ان سب لوگوں نے میاں صاحب کو سپورٹ کیا آن ہز پوزیشن آن ہز پالیسی. اور جب ان کے اوپر اٹیک آیا وہ ایکچولی اٹیک میاں صاحب پہ تھی, مگر ان کے لوگوں کے اوپر آئی جو کہ ان کی پالیسی کو آگے بڑھا رہے تھے. تو میاں صاحب نے ان کو سب ڈیفینڈ نہیں کیا, اور چلو جی ٹھیک ہے پھر فارغ ہو جاؤ. اسی طریقے کے ساتھ وہ زاہد حامد صاحب کو بھی ایک دفعہ منسٹری سے نکال دیا. ملاؤں کی طرف سے اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے پریشر تھا کہ اس کو لا منسٹر نہیں رکھنا. تو اب یہ چیزیں جو ہے نا دے اسٹے, اینڈ سو آئی تھنک. اور شہباز صاحب تو کبھی سوچتے ہی نہیں ہیں ایسے, وہ تو کھڑے ہی نہیں ہوتے کسی واسطے. وہ تو forget it, وہ تو
پیورلی ٹرانزیکشنل ریلیشن شپ ہے. میرے کتنے فائدے کی بات ہے یا نہیں فائدے کی بات, اچھا کوئی لائلٹی یا سب ایسی کوئی چیز ہی نہیں ہے شہباز صاحب کے ایکویشن میں, کہ ان کا تو یہ ہے کہ میرا کی فائدہ ہے بس, نہیں ہے تو نہ سے. چلیں, اس کا آئیڈیا ہوتا ہے حمزہ شہباز صاحب کو دیکھ کے. ہاں نہیں, اب وہ حمزہ کے لیے بھی انہوں نے بڑی لڑائی کی, مگر بات یہ ہے کہ کتنے لوگوں کے لیے وہ اپنی فیملی کے لیے کریں گے. پھر وہ ایک تاثر بھی آ جاتا نا کہ یہ تو ساری پارٹی لمیٹڈ گورنمنٹ وہی نا, تنقید بڑی ہو رہی تھی نا. تو یہ میں سمجھتا ہوں میاں صاحب نے بڑا اچھا فیصلہ کیا ہے, بڑے میاں صاحب نے, کہ اب اگر مریم کو پش کر رہا ہے تو آپ ہی پیچھے ہٹ جاؤ. شاید یہ بھی امپریشن ہے کہ انہیں پتا ہے کہ وہ لاسٹ اننگز اب اس شہباز شریف صاحب یا ان کی بھی, سب کو پتا ہے کہ اب دیکھیں نا, میاں صاحب ول بی بائی دا نائٹ ٹائم دا نیکسٹ الیکشن کمز راؤنڈ, میاں صاحب ول بی 80. سو I mean, you know, ایج فیکٹر جو ایج فیکٹر کے علاوہ بھی اٹس ہارڈ ورک بینگ پرائم منسٹر. اب دیکھ نہیں رہے کہ شہباز شریف صاحب ہی از 70 and he is running around like a 40-year-old. So you have to be fit. And he's, despite his back problem, bhag daad ye wo, he's on the job, which he loves doing. Yes. He's good at it. What he's not good at is political reconciliation, compromise, and so on. Bahral, I think government is not in danger. Okay. But government کی کارکردگی on political front, I think the establishment wants to pressurize this government کہ وہاں بھی دیکھیں, وہ سارا ہمارے پہ آ رہا ہے کہ اس کو ٹھیک کریں. تو میرا خیال ہے یہ جو کابینہ میں تبدیلی آنے جا رہی ہے, یہ پیپلز پارٹی, میں سمجھتا ہوں ان کو پیپلز پارٹی کو بالکل آدھی کیبنٹ ہی پیپلز پارٹی کی ہونی چاہیے, اور پیپلز پارٹی کو وہ سینسٹیو پوزیشنز دے جہاں یہ پولیٹیکل نیگوسیشنز وغیرہ ہوتی ہیں. زرداری صاحب از گڈ ایٹ اٹ, and they have some very good people who are good at this.